वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको बताएं कि साने 9 मई में मुलव्विस मजीद मुजरिमान को सजाएं सुना दी गई। ISPR के मुताबिक साने 9 मई में मुलव्विस मजीद 60 मुजरिमान को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने सजाएं सुनाई। जिना हाउस हमले में मुलव्विस हसन खान नियाजी को 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। ISPR का कहना है जिना हाउस पर हमले में मुलव्विस मियां इब्बाद फारूक को 2 साल, रईस अहमद को 6 साल जबकि अरजम जुनैद को 6 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। ISPR ने मजीद कहा कि GHQ पर हमला में मुलव्विस राजा दानिश को 4 साल जबकि सैयद हसन शाह को 9 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। PF बेस मियां वाली हमले में मुलव्विस फहीम साजिद को 8 साल, फैसलाबाद ISI ऑफिस पर हमले में मुलव्विस हमजा को 2 साल कैद की सजा सुनाई गई। बन्नू कैंट हमले में मुलव्विस इकरामुल्लाह को 9 साल, राह वाली गेट गुजरांवाला हमले में मुलव्विस मोहम्मद अहमद को 2 साल, मुल्तान कैंट चेक पोस्ट हमले में पीरजादा मियां मोहम्मद इसहाक भुट्टा को 3 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। यहाँ आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारण ने मीडिया से 9 मई सानहे के हवाले से अहम गुफ्तगू करते हुए कहा कि सानिया 9 मई बानी PTI की साजिश थी। 9 मई को फौरी तंसीबात को शदीद नुकसान पहुंचाया गया था। 9 मई के वाक़यात बड़ी मनसूबा बंदी के तहत किए गए थे जिसकी मास्टर प्लानिंग की गई थी। सानिया 9 मई के मुजरिमान को कैफिर किरदार तक पहुंचाना ज़रूरी था। तशद्दुद और इंतशार फैलाने वालों को सज़ा मिलनी ज़रूरी थी क्योंकि उन्होंने दुश्मनों का ख्वाब पूरा किया। जिन मुजरिमान को सज़ाएं सुनाई गई हैं उनके खिलाफ पूरे सबूत और शवाहिद मौजूद हैं। सानिया 9 मई केस के फैसले से इंसाफ का बोलबाला हुआ। 60 मुजरिमान को किसी उजलत में सजा नहीं सुनाई गई बल्कि उनके खिलाफ तमाम नाकाबिले तरदीद सबूत भी मौजूद हैं। 9 मई के मुलजिमान का फेयर ट्रायल हुआ है और उनको अपील का मुकम्मल तौर पर हक हासिल है। 9 मई सानिया के मनसूबा साजों को भी कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा ताकि कोई भी दिफाई तंसीबात को किसी किस्म का नुकसान ना पहुंचाए। दफ्तर खारजा ने डोनाल्ड ट्रंप के नामजद खुसूसी एलशीर रिचर्ड गर्नेल के बयानात पर बात करने से इनकार कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि इनफरादी हैसियत में दिए गए किसी के बयान पर तबसरा नहीं कर सकते। अफगानिस्तान हुकाम के साथ राबिते में हैं, चाहते हैं अफगानिस्तान के साथ सिक्योरिटी, तिजारत और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाएं। हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में मुमताज जहरा बलोच ने कहा कि पाकिस्तान की सिफारतकारी के लिए 2024 एक सरगर्म साल था। पाकिस्तान में मलेशिया, रूस, सऊदी अरब और दीगर ममालिक वफूद आए। इस साल खित्ते और दुनिया भर में मुख्तलिफ तब्दीलियां रूनुमा हुई। तब्दीलियों के बावजूद बाहमी मफाहमत के पेश नज़र मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात अच्छे बनाए। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि हम यूरोप में अपने पार्टनर्स के साथ ताउन जारी रखे हुए हैं। यूरोपीय यूनियन ने PIA से पाबंदी हटाई है। पाकिस्तान PIA परवाजों से पाबंदी हटाने के लिए यूरोपीय यूनियन के अलावा दीगर ममालिक के साथ भी बातचीत कर रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एतराफ़ किया है कि मौजूदा हुकूमत ने दिवालिया होती मईशत को संभाल लिया। अरियाला जेल रावलपिंडी में पेशी के दौरान बानी PTI ने सहाफ़ियों के सवालात के जवाब दिए। बानी से सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप तस्लीम कर रहे हैं कि हुकूमत ने मईशत को इस्तेहकाम दिया, जिस पर बानी PTI ने जवाब देते हुए तस्लीम किया कि हुकूमत ने दिवालिया होती मईशत को संभाल लिया है। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मजीद कहना था कि मईशत दिवालिया होने से बच गई है लेकिन तरक्की नहीं हुई। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के अरकान बानी PTI से मुलाकात के लिए अडियाला जेल आई। बानी PTI से मुलाकात के लिए अडियाला जेल पहुंचने वालों में अली अमीन गंडापुर, असद कैसर, उमर अयूब, साहबजादा हामिद रजा और राजा नासिर अब्बास शामिल थे। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि PTI से मुज़ाकरात में इन बातों तक पहुंचा जा सकता है जिसमें दोनों फ़रीक़ैन के लिए आसानी हो। सियासत में इख्तलाफात होते हैं लेकिन रियासती मफादात पर इत्तफ़ाक़ राय होना ज़रूरी है। ना उन्होंने हमारी हर बात को तस्लीम करना है ना हम उनकी हर बात को तस्लीम करेंगे। राना सनाउल्लाह ने मज़ीद कहा अगर वो बानी PTI की रिहाई की बात करते हैं तो क्या ये बात वज़ीर आज़म से हो सकती है? जब PTI वाले मुतालबात ब्लैक एंड वाइट में लेकर आएंगे तो हम उसका तरीक़ाकार भी पूछेंगे, फिर हम लिख कर देंगे। राना सनाउल्लाह ने कहा कि जब PTI के मुतालबात सामने आएंगे तो मुज़ाकरात मुकम्मल होते के वक्त का अंदाज़ा होगा। मेरा ख्याल है 2 जनवरी को PTI का चार्टर ऑफ डिमांड सामने आ जाएगा।
वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीका को दो टूक अल्फाज में एब्सोल्युटली नॉट कह दिया है। तहरीक इंसाफ एक तरफ मुज़ाकरात का ड्रामा खेल रही है और दूसरी तरफ सिविल नाफरमानी की तहरीक का ढंडोरा भी पीट रही है। अज़मा बुखारी का मजीद कहना था कि तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया पर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को तरसीलात ज़र ना भेजने पर उकसा रही है। जुल्फी बुखारी, शहबाज गुल, शहजाद अकबर जैसे लोग इस मुहिम में पेश हैं। सूबाई वजीर ने मजीद कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने फितने और फितना पार्टी के मुल्क दुश्मनी को मुस्तरद कर दिया है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने रवा साल मुल्क की तारीख के सबसे ज्यादा रिकॉर्ड तरसीलात ज़र भेजे हैं। अज़मा बुखारी का कहना था कि अडियाला जेल के कैदी ने 1.5 साल कौम को बताया कि अमरीकी गुलामी से आज़ाद करवाऊंगा। अब 1 महीने से अमरीकी लॉबी को पाकिस्तान में मुदाखलत करने की दरख्वास्तें कर रहे हैं। पाकिस्तान अपने अंदरूनी मामलात में किसी को मुदाखलत की इजाज़त हरगिज़ नहीं देगा। जिन्हें अमरीकी गुलामी से आज़ादी हासिल करनी थी वो अब अमरीका को मुदाखलत के लिए मिन्नतें कर रहे हैं। रावलपिंडी अडियाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत 30 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने केस की समाअत की। बानी पीटीआई को कमरे अदालत में पेश किया गया। बुशरा बीबी केस की समाअत के लिए अडियाला जेल आई। समाअत के दौरान बुशरा बीबी के वकील अरशद तबरेज अदालत में पेश हुए। वकील सलमान सफदर कौसैन फैसल मुफ्ती की जानिब से जाती मसरूफियत के बायस समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की गई। वकला की अदम मौजूदगी के बायस प्रोसिक्यूशन के गवाह का बयान रिकॉर्ड न हो सका। अदालत ने तोशाखाना 2 केस की कार्रवाई मुलतवी कर दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 26 नवंबर को इस्लामाबाद में एहतजाज पर दर्ज मुकदमात। इस्लामाबाद की जिला अदालत ने बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की 13 जनवरी तक अबूरी जमानत मंजूर कर ली। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में अबूरी जमानतों की दायरे दरख्वास्त पर समाअत हुई। बुशरा बीबी अपने वकला के हमरा कमरा अदालत में पेश हुई। ड्यूटी जज शबीर भट्टी ने 50-50 हजार रुपए के मचलकों के एवज बुशरा बीबी की जमानत मंजूर कर ली। बुशरा बीबी के खिलाफ थाना तरनौल में 1 और 3 मुकदमात थाना रमना में दर्ज किए गए हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 24 नवंबर को इस्लामाबाद के एहतजाज में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को इश्तिहारी करार दिया गया था। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने अली अमीन गंडापुर का इश्तिहार जारी कर दिया। अदालत ने हसन अब्दाल पुलिस को मुलजिम के इश्तिहार की तामील कराने और रिपोर्ट 21 जनवरी को पेश करने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इश्तिहार थाना सदर हसन अब्दाल में दर्ज मुकदमे में जारी किया गया है। यहाँ आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात ला रहे हैं। मुआशी इस्तेहकाम के लिए टैक्स अहदाफ हासिल करना नागुज़ीर है। वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक, वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और चेयरमैन FBR राशिद महमूद लंगड़ियाल की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि टैक्स 2 GDP की मौजूदा शरह 9 से 10% पर आ गई है। टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात ला रहे हैं। मुआशी इस्तेहकाम के लिए टैक्स अहदाफ हासिल करना नागुज़ीर है। रेवेन्यू अहदाफ के उसूल के लिए कोशा हैं। टैक्सों की वसूली के लिए ढांचा जाती इस्लाहात का आगाज कर चुके हैं। जो भी इकदाम कर रहे हैं कौम को साथ साथ आगाह भी किया जा रहा है। मोहम्मद औरंगज़ेब का मजीद कहना था कि अफरात ज़र को कंट्रोल करने के लिए इकदाम भी जारी हैं। शफाफियत के लिए डिजिटलाइजेशन की जानिब भी जारी है। डिजिटाइजेशन के अमल को तेजी से आगे बढ़ाया जा रहा है। हमारी कोशिश है कि ईमानदार टैक्स दहंदगान पर कोई भी बोझ ना पड़े। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि तरमीमी बिल का मकसद टैक्सों को 13.5% तक लाना है। टैक्सों से मुतालिक यह हरफ हमने 3 साल में हासिल करना है। बदउनवानी और हिरासियत का खात्मा जरूरी है। नॉन फाइलर्स पर बैंक अकाउंट खोलने, गाड़ी, शेयर्स और जायदाद की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी होगी। सेनेट कायमा कमेटी बराए खजाना ने टैक्स कानूनी तरमीमी बिल 2024 की मंजूरी दे दी। कमेटी ने सोलर स्कैंडल के मामले पर झैली कमेटियां कायम कर दी। सेनेटर सलीम मांडवीवाला की ज़ेर सदारत सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना का इजलास हुआ, जिसमें टैक्स लॉज तरमीमी बिल 2024 ज़ेर बहस लाया जाएगा। कमेटी ने टैक्स ऑडिटर्स और माहिरीन पर टैक्स गुजारों का डाटा खुफिया रखने की शिक मंजूर की। कमेटी ने नॉन फाइलर्स पर गाड़ी, बैंक अकाउंट, शेयर्स और जायदाद की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी की शिक भी मंजूर कर ली। हाई रिस्क अफराद का डाटा बैंकों से शेयर करने की शिक भी मंजूर कर ली गई।
چیئرمین FBI راشد محمود لنگڑیان نے دو ٹوک اعلان کیا ہے کہ ٹیکس ریٹرن جمع نہ کروانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب وزیر مملکت علی پرویز ملک کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس میں چیئرمین FBI راشد محمود لنگڑیان کا کہنا تھا کہ ہم نے 1,90,000 افراد کو نوٹس دیے ہیں۔ 38,000 افراد نے 37 کروڑ 70 لاکھ ٹیکس ریٹرن جمع کروایا ہے۔ جنہوں نے ریٹرن جمع نہیں کروایا، ٹیکس نہیں دیا، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ چیئرمین FBI کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کا ٹیکس گیپ 7,100 ارب اور انکم ٹیکس گیپ 2,400 ارب ہے۔ انوائسنگ کا عمل ڈیجیٹائز کر رہے ہیں۔ فوکس ٹاپ 5% لوگوں پر ہے۔ براہ راست شوگر ملوں کو دیکھ رہے ہیں۔ پنجاب میں فیک یا فلائنگ انوائس پر کئی ملیں پکڑ چکے ہیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد میں جدید امیگریشن اور پاسپورٹ آفس کا افتتاح کر دیا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے پاسپورٹ آفس کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا۔ اسلام آباد میں افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان میں پاسپورٹ کا بیک لاگ ختم ہو گیا ہے۔ 6 ماہ کا بیک لاگ بھی رہا۔ پاسپورٹس اور نادرا آفس میں مسائل کو حل کر لیا گیا۔ پاکستانی عوام کو پاسپورٹ اور نادرا آفس میں باعزت طریقے سے ڈیل کیا جا رہا ہے۔ 6 ماہ میں ارجنٹ اور ریگولر پاسپورٹ نہیں مل رہے تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ پاسپورٹ اور شناختی کارڈ اب بر وقت ملے گا۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ریڈ لائن منصوبے کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ بس ٹرمینل کے تعمیراتی کام میں پیش رفت کا بھی تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ CEO ٹرانس طارق محمود چاندیو نے اجلاس میں بریفنگ دی۔ شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا کہ ریڈ لائن BRT منصوبہ کراچی کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا۔ ریڈ لائن BRT منصوبے میں مزید تاخیر کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ شرجیل انعام میمن نے محکمہ ٹرانسپورٹ کو یوٹیلیٹی سروس فراہم کرنے والوں کے ساتھ رابطہ برقرار رکھنے کی ہدایت بھی جاری کر دی۔ شرجیل انعام میمن کا مزید کہنا تھا کہ اسٹیک ہولڈرز کو یوٹیلیٹی کی منتقلی اور تعمیرات کو تیز کرنے کی کوششیں بھی کرنی چاہیے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا گولی مار کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ مرتضی وہاب نے شہید شاہ نواز چوک گولی مار پر پارٹی کارکنوں کے ساتھ چائے پی اور علاقے کے مسائل کا تفصیلی جائزہ لیا۔ متعلقہ حکام کو گولی مار میں RO پلانٹ کو توسیع دینے کی ہدایت بھی جاری کی۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا گولی مار کے مختلف علاقوں کا دورہ اور لوگوں سے ان کے مسائل دریافت کیے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں اپنے نمائندے شاہد اعجاز سے۔ شاہد بتائیے گا اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے جو ہے شہید شاہ نواز چوک گولی مار پر پارٹی کارکنان کے ساتھ چائے پی اور علاقے کے مسائل کی تفصیل کا جائزہ لیا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے متعلقہ حکام کو گولی مار میں RO پلانٹ کو توسیع دینے کی ہدایت دی تھی، جس میں علاقے میں 50,000 گیلن کی گنجائش کے بعد RO پلانٹ کی کو 3 لاکھ گیلن تک جو بڑھائیں گے، لیکن گولی مار اور دیگر علاقوں میں RO پلانٹ کی توسیع سے لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر آئے گا، جس میں علاقے میں صاف ستھرائی اور پانی سیوریج کے نظام کو بہتر بنانے جا رہے ہیں۔ لیکن اس وقت جو گولی مار اور رضیہ کالونی سمیت متعلقہ علاقوں کے مکینوں اور اس سے سہولت ملے گی، جس میں گولی مار شہید بے نظیر بھٹو فٹ بال گراؤنڈ اور پارک کو بھی جلد بحال کیا جائے گا۔ مرتضی وہاب کو یہ بھی کہنا تھا شہید بے نظیر جو ہے بھٹو فٹ بال گراؤنڈ اور پارک کو جو ہے سرسبز بنا کر جو جدید سہولات آراستہ کریں گے، جس میں ضلع بستی کے جوانوں کو کھیل و تفریح کی معیاری سہولیات کی فراہمی اور ترجیح ہے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کے مطابق جو شہریوں کی خدمت کے ساتھ ساتھ جو ہے اس وقت ضلع بستی میں ملک کے ترقیاتی منصوبے مکمل کیے ہیں اور مزید منصوبے لائیں گے، جس میں واٹر کارپوریشن کی جانب سے اینٹی تھیفٹ کی جانب سے بھی جو اس وقت جو ہے بتایا جا رہا ہے چیف سیکورٹی آفیسر کی جانب سے روز کی بنیاد پر جو ہے آپریشن بھی کیا جا رہا ہے۔ اس وقت جو ہے شہر بھر کے اندر جو پانی کی قلت موجود ہے، جس میں غیر قانونی ہائیڈرنٹس اور کنیکشن جو موجود ہو ان کے خلاف جو فلفور آپریشن کیا جا رہا ہے، جس کی جانب سے واٹر کارپوریشن کی جانب سے MD اور میئر کراچی کے مرتضی وہاب کی واضح ہدایت ہے کہ جتنے بھی غیر قانونی کنیکشن شہر بھر کے اندر موجود ہے ان کو فل فور طور پر جو ختم کرنے کے بعد ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، جس میں ریٹائرڈ کرنل کی جانب سے جو ہے اس وقت بڑی بنیاد پر جو ہے شہر بھر کے بہت شکریہ، شاہد اعجاز اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اب آپ کو براہ راست لاڑکانہ لیے چلتے ہیں، جہاں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اور وہ اپنے صوبے کی آگ تو نہیں بجھا سکے، بلکہ اسلام آباد میں آگ جلانے کے لیے جو ہے ہر وقت موجود ہوتے ہیں۔ آج جب میں کورم جا رہا تھا یا کوہاٹ جا رہا تھا، ایک دن پہلے وزیر اعلیٰ صاحب بھی وہاں پر بھاگے
اور انہوں نے اعلان کیا تھا کہ میں روڈ کھول رہا ہوں. آج کرم کا روڈ صوبائی حکومت کھولنے میں ناکام ہو چکی ہے, امن و امان قائم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. تو اس صوبائی حکومت کی ہمیں کیا ضرورت ہوگی جو ہمیں ہمارے صوبے کو امن نہیں دے سکتی, ہمارا ایک روڈ نہیں کھول سکتی جہاں پر تیل, پانی, خوراکی جو ہے اجناس, دوائیاں. 28 سے 30 بچے ایک ہی دن فوت ہوئے. تو کیا وہ FIR وہاں کے لوگ صوبائی حکومت پہ کاٹیں یا وفاقی حکومت پہ کاٹیں؟ وفاقی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہاں پر جو ہے امن و امان, اگر صوبائی حکومت ناکام ہو چکی ہے تو بحال کریں. لیکن ابھی میڈیا کے ذریعے, ٹاک شوز میں, پریس کانفرنس کے ذریعے جب پریشر آیا تو آج صوبائی حکومت بھی متحرک ہو چکی ہے اور وفاقی حکومت بھی متحرک ہو چکی ہے کہ ہم وہاں پر جا کر دوائیاں پہنچائیں. لیکن دونوں کو مل کر پہلے روڈ تو کھولیں. لوگ وہاں پر جو ہے نقل مکانی کر رہے ہیں, آ رہے ہیں. ہم نے اپنی طرف سے ریڈ کریسنٹ کے ذریعے ہم نے کیمپس لگائے ہوئے ہیں, وہاں پر ہم 2 ٹائم خوراک لوگوں کو دے رہے ہیں, دوائیاں دے رہے ہیں, بچوں کو جو ہے وہ میڈیسن دے رہے ہیں, گرم کپڑے دے رہے ہیں. تو یہ صورتحال اس وقت. اور دوسری طرف اکتوبر سے چیز چل رہی ہے. ابھی صوبائی حکومت کو خیال ہے کہ میں نے اپیکس کمیٹی کا اجلاس بلانا ہے, اور اپیکس کمیٹی کا اجلاس وہ شخص چیئر کر رہا ہے, وزیر اعلیٰ, جس کے اوپر خود دہشت گردی کے FIR ہیں اور جو ہے انتہا پسندی کے, اور وہ 9 مئی میں ملوث ہے. اس کے اوپر اپنے وزیر کے قتل کا مقدمہ ہے, اور وہ جو ہے تصویر کا ایک رخ پیش کرتا ہے وفاق میں, اپیکس کمیٹی میں. دوسرا رخ کوئی پیش کرنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ اپیکس کمیٹی میں وہ جاتا ہے, حق کا اپوزیشن لیڈر بھی جائے اور بتائے کہ وہاں پر کیا ہے. کیونکہ ہماری صوبائی حکومت نے تو ہمارا صوبہ دہشت گردوں کے حوالے کر دیا ہے, وہاں پر امن کی بات نہیں کرتے. وہاں کی صوبائی اسمبلی میں آج تک آپ نے کوئی رپورٹنگ دیکھی ہو کہ اس میں کرم کے یا امن و امان کے حوالے سے کوئی بات ہوئی ہو؟ وہ تو امن کے حوالے سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں ہم اسلحہ اور بارود خرید کے وفاق پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں. جو وفاق پہ حملہ کرنا چاہتا ہے, جو ریاست پہ حملہ کرنا چاہتا ہے, جس سے 9 مئی کیا ہے, وہ آپ کو امن دے گا صوبے میں؟ 2013 میں ہم نے ایک پرامن صوبہ ان کے حوالے کیا تھا, آج انہوں نے صوبے کا ستیہ ناش کر دی ہے. یہ صورتحال ہے اس وقت جو ہے آپ سب کے سامنے ہے کہ یہ خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے. اس وقت جو صوبائی حکومت جو ہے امن و امان میں ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ صوبائی حکومت کو حق ہے کہ اب وہ حکومت کرے, کیونکہ جب آپ لوگوں کو امن نہیں دے سکتے, جو وزیر اعلیٰ اپنے گھر میں سیکیورٹی کے حالات ٹھیک نہیں کر سکتا, بدامنی ختم نہیں کر سکتا. سندھ میں تو موبائل فون چوری ہوتے ہیں, آپ کہتے ہیں مراد علی شاہ کدھر ہے؟ اور وہاں پر لوگ روزانہ کی بیس پہ ہمارے فوج کے نوجوان شہید, ابھی پچھلے ہفتے 16 اکٹھے ہمارے فوج کے نوجوان شہید ہوئے, پولیس کے نوجوان شہادت دے رہے ہیں. اور آج ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے کہ صوبائی حکومت کو کیا ہو رہا ہے. عصر کے بعد وہاں پر ایسے علاقے بھی ہیں کہ آپ موومنٹ نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے ہمارے صوبے کی, اور جو ہے بات یہ کرتے ہیں. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی جو PTI ہے وہ صرف خیبر پختونخوا تک موجود ہو چکی ہے, اور وہ بھی سرکاری PTI. میں نے نہیں دیکھا کہ اتنے دھرنے ہوئے ہیں, اتنے جلوس ہوئے ہیں جس میں PTI کا پنجاب سے, سندھ سے یا بلوچستان سے کافلا خیبر ہو. پختونخوا KP سے آتا ہے, اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کے مسائل آپ سب کے مسائل میرے مسائل ہیں. خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال ابتر ہے. آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی شہید کی 70ویں برسی کے موقع پر گھڑی خدا بخش میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں اور عوام کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. برسی کی مناسبت سے گھڑی خدا بخش میں استقبالیہ کیمپ بھی لگائے گئے ہیں. انتظامیہ کی جانب سے گھڑی خدا بخش میں 50 سے زائد کیمپس قائم کیے گئے ہیں. محکمہ صحت کی جانب سے ہنگامی طبی امداد کے لیے بھی 3 میڈیکل کیمپس بنائے گئے ہیں. بے نظیر بھٹو شہید کی برسی کے موقع پر سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات بھی کر لیے گئے ہیں. پنڈال اور مزار کے ارد گرد 8,500 پولیس اہلکار بھی تعینات کیے گئے ہیں. DIG کمشنر اور SSP گھڑی خدا بخش نے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا ہے. کاروباری دنیا سے آپ کو خبر دیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا منفی رجحان 100 انڈیکس 1991 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 1,10,423 پوائنٹس پر بند ہوا. پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں جمعرات کو کاروبار کے دوران اتار چڑھاؤ رہا. اختتام منفی رجحان پر ہوا. انڈیکس 2 نفسیاتی حدیں نیچے آ گیا. ایک موقع پر شیئرز کی فروخت کے دباؤ کے باعث 100 انڈیکس 2,000 سے زائد پوائنٹس کی کمی کے بعد بیک وقت 1,12,000 اور 1,11,000 کی نفسیاتی حدیں برقرار نہ رکھ سکا. کاروبار کے اختتام پر KSE 100 انڈیکس 1991 پوائنٹس کی کمی سے 1,10,423 پوائنٹس پر بند ہوا. بتائیں کہ پاکستان نے افغان صوبے پختیپا میں
فضائی کارروائی کرتے ہوئے درستی سے خوارش کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے۔ اہم کمانڈر سمیت 71 سے زائد خوارش ہلاک اور خودکش جیکٹ کی فیکٹری سمیت 4 اہم مراکز تباہ کر دیے گئے ہیں۔ پاکستانی سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے ارد گرد کی آبادی مکمل طور پر محفوظ ہے۔ افغان طالبان کو بہتر تعلقات کے لیے وعدے پورا کرنا ہوں گے۔ اور آپ کو بتائیں آزاد کشمیر وادی نیلم میں کار بے قابو ہو کر دریائے نیلم میں گرنے سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق جورا صندوق کے مقام پر کار بے قابو ہو کر دریائے نیلم میں جا گری۔ حادثے میں 2 افراد زخمی ہوئے۔ پولیس حکام کے مطابق علاقہ جورا سے کنڈل شاہی آ رہی تھی، صندوق کے مقام پر کانٹے ہوئے دریائے نیلم میں گر گئی اور ریسکیو ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والے افراد کی لاشیں نکال لی گئیں۔ جاں بحق ہونے والے افراد کا تعلق سیالکوٹ سے بتایا جا رہا ہے۔ دونوں زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بات کریں گے اسرائیلی بربریت کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ اسرائیلی فوج نے غزہ کے ایک اسپتال میں کوریج کرنے والے صحافیوں کی گاڑی پر فضائی حملہ کر دیا۔ حملے میں 5 فلسطینی صحافی شہید کر دیے گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے نصیرات پناہ گزین کیمپ میں واقع الوادل اسپتال میں کوریج کرنے والے القدس ٹی وی چینل کی وین پر فضائی حملہ کیا۔ 5 صحافیوں سمیت کم سے کم 10 فلسطینی بھی شہید کر دیے گئے اور متعدد زخمی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق حملے کے بعد براڈ کاسٹنگ وین میں آگ بھڑک اٹھی، جس سے وین مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ عرب میڈیا کے مطابق یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے جس براڈ کاسٹنگ وین پر حملہ کیا اس پر واضح طور پر پریس کے الفاظ درج تھے۔ اسرائیلی فوج نے صحافیوں پر ہونے والے حملے کی ذمہ داری کو قبول کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے دہشت گردوں کے سیل کو نشانہ بنایا۔ صحافیوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ کے مطابق گزشتہ سال 7 اکتوبر سے غزہ، مغربی کنارے، اسرائیل اور لبنان میں کم از کم 141 صحافی اور میڈیا ورکرز قتل ہو چکے ہیں۔ ان میں سے 133 غزہ کے فلسطینی بھی ہیں۔ قازقستان میں گزشتہ روز گر کر تباہ ہونے والے آذربائیجان کے مسافر بردار طیارے کا بلیک باکس تلاش کر لیا گیا۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق حکام کا کہنا ہے کہ بلیک باکس ملنے کے بعد قازقستان میں گرنے والے آذربائیجان کے طیارے کی تحقیقات شروع کر دی گئی۔ پروسیکیوٹر جنرل آذربائیجان کا کہنا ہے کہ طیارہ گرنے کی تمام ممکنہ وجوہات کا مکمل جائزہ لیا جا رہا ہے، تاہم اس وقت طیارہ گرنے کی تحقیقاتی نتائج ظاہر نہیں کر سکتے۔ آذربائیجان کی تحقیقاتی ٹیم قازقستان میں طیارہ گرنے کی جگہ پر تحقیقات کر رہی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق طیارے میں عملے کے افراد سمیت 67 افراد سوار تھے۔ طیارہ حادثے میں 38 افراد کی موت اور آذربائیجان میں مکمل سوگ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ طیارے میں سوار 42 افراد کا تعلق آذربائیجان، 16 کا روس اور 6 کا قازقستان اور 3 کا کرغزستان سے بتایا جا رہا ہے۔ چلی ہے تھام کے بادل کے ہاتھ کو خوشبو، ہوا کے ساتھ سفر کا مقابلہ ٹھہرا۔ اردو ادب میں خوشبو اور محبت کے پھول بانٹنے والی معروف شاعرہ پروین شاکر کو مداحوں سے بچھڑے 30 برس بیت گئے۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بخت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، بخت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے۔ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات اچھی ہے میرے ہر جائے کی۔ 24 سال کی عمر میں کوئی شاعری کی دنیا میں داخل ہو اور 44 سال کی عمر میں جہان فانی سے کوچ کر جائے، لیکن جانے کے بعد بھی اپنی گہری چھاپ چھوڑ جائے۔ پروین شاکر اردو شاعری میں ایک ایسا ہی نام ہے۔ پروین شاکر 24 نومبر 1952 کو کراچی کے ایک ادبی گھرانے میں پیدا ہوئی۔ آپ نے 9 عمری میں ہی ادبی سفر کا آغاز کر دیا، نثر نگاری بھی کی، مگر شاعری سے انہیں عشق تھا۔ ان کا ابتدائی قلمی نام بینا تھا۔ غزلیات اور نظمیں لکھنے سے خاص شہرت پائی۔ 1976 میں ان کا مجموعہ کلام خوشبو منظر عام پر آتے ہی ادبی حلقوں میں تہلکہ مچ گیا اور انہیں خوشبو کی شاعرہ کا خطاب ملا۔ پروین شاکر کی دیگر تصانیف میں صد برگ، خود کلامی، انکار، ماہتمام، کف آئینہ اور گوشہ چشم شامل ہیں۔ ان کی شاعری میں محبت، خوشبو، پھول، ہوا اور تتلی کا ذکر جا بجا ملتا ہے۔ کئی دہائیوں بعد بھی ان کی شاعری کی خوشبو مدھم نہیں پڑی۔ ان کی شاعری کو آج بھی ادب کا ذوق رکھنے والے افراد بے پناہ پسند کرتے ہیں اور وہ ان کو خوب داد تحسین پیش کرتے ہیں۔ اردو ادب میں شاندار خدمات کے اعتراف میں پروین شاکر کو 1990 میں صدارتی تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔ پروین شاکر 26 دسمبر 1994 کو 42 برس کی عمر میں اسلام آباد میں ایک کار حادثے میں وفات پا گئیں، مگر اپنے خوبصورت اشعار کے ذریعے وہ چمن اردو میں ہمیشہ مہکتی رہیں گی۔
पाकिस्तान की नामवर मुसन्निफा बेप्सी सिधवा अमरीका में इंतकाल कर गई। बेप्सी सिधवा अमरीका के शहर ह्यूस्टन में मुकीम थी। उनकी उम्र 86 साल थी। वो 11 अगस्त 1938 को पैदा हुई। बेप्सी सिधवा के अहले खाना के मुताबिक मरहुमा की आखिरी रस्मात 3 दिन बाद ह्यूस्टन में अदा की जाएंगी। बेप्सी को हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी खिदमत पर सितारे इम्तियाज से नवाजा था। उनके नावल आइस कैंडी मैन को BBC ने भी नई दुनिया की तश्कील में अहम किरदार अदा करने वाले 100 बेहतरीन नॉवेल्स की फहरिस्त में शामिल किया था। बात करेंगे कुछ मौसम के हवाले से, तो आपको बताएं कि मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार है। बलाई इलाकों में कड़ाके की ठंड, पहाड़ों पर बर्फ की सफेद चादर बिछ गई है। मरी में बर्फबारी का सिलसिला थम गया, नज़ारे हसीन हो गए। मौसम सरमा की तातीलात और क्रिसमस के मौके पर सयाहों की बड़ी तादाद मलका कोहिसार मरी पहुंच गई। मुल्क के बेशतर हिस्सों में सर्दी ने डेरे डाल दिए। महकमा मौसमियात ने मुल्क भर में जनवरी के दूसरे हफ्ते से सर्दी मजीद बढ़ने की पेशगोई कर दी। मुल्क के बलाई इलाकों में सर्दी की शदीद लहर के बायस दर्जा हरारत -डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। लह में पारा -13 गिर गया। स्कर्दू -11, अस्तोर, गोपस -8, कागान वैली में भी दर्जा हरारत -7 डिग्री, गिलगित -7, कोयटा जियारत -6, हुंजा, बगरोड, दीर में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि शोगरा में दर्जा हरारत -1 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया है। पारे का नुक्ता इंजमात से नीचे गिरने के बाद किनारी डैम की झील और इलाके के आबशारों और नदी नालों में पानी जम गया है। मानसहरा के दीगर बलाई और मैदानी इलाके भी खुश्क सर्दी की लपेट में हैं, जहां बालाकोट में दर्जा हरारत 0 और शहर में 2 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सर्दी की शिद्दत में मजीद इजाफे का इम्कान है और शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है। अपर दीर में सर्दी की शदीद लहर के बायस नजला जुकाम और सीने की बीमारियों में इजाफा होने लगा है। अपर दीर में कई दिनों से खून जमा देने वाली सर्दी की लहर जारी है। दीर शहर समेत मैदानी इलाकों में दर्जा हरारत -3 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है, जबकि पहाड़ी इलाकों में दर्जा हरारत -6 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। खुश्क सर्दी के सबब नजला, जुकाम और सीने की बीमारियों में इजाफा हो गया है। शहर कायद में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया, जहाँ पारा 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 24 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। कराची का फजाई मयार इंतहाई मुज़र है और दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में कराची तीसरे नंबर पर मौजूद है। महकमा मौसमियात ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने और गैर जरूरी सफर से गुरेज करने की हिदायत की है। आपको बताएं कि साबिक भारतीय कप्तान विराट कोहली को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ नौजवान खिलाड़ी को धक्का देना महंगा पड़ गया। ICC की जानिब से विराट कोहली को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मेलबर्न टेस्ट में कंधे से धक्का देने पर मैच फीस का 20% जुर्माना आयद कर दिया गया। भारतीय स्टार को बुरे रवैये पर एक डीमेरिट पॉइंट भी दिया गया। ICC के मुताबिक विराट कोहली और ऑस्ट्रेलवी डेब्यू प्लेयर सेम कॉन्टॉस के दरमियान मैच में गर्मा गर्मी और वाकया पेश आया। ऑस्ट्रेलिया की इनिंग्स के 10वें ओवर के इख्तिताम पर यह वाकया पेश आया। ICC कवानीन के तहत किसी भी किस्म का गैर मुनासिब रवैया और जिस्मानी राबिता क्रिकेट में ममनू है।